چلو بھائی نکلو جلدی کرو شابس. جی میرے پاس ابھی ریکارڈنگ ہے بھائی, یہ دیکھیں, یہ گن دیکھیں, یہ گن دیکھیں, چابی بھی نہیں ہے ادھر. جی جی آرڈر دیا ہے, جب تک سرون آپ شہر میں کھایا جائے گا. آج ایسا بات نہیں, انشاءاللہ شیشہ لگے. باقی آپ لوگ نکل آئے, سی لگے گی ادھر نکل آئے. آپ لوگ مہنگا دے رہے, نکلو نکلو. جمع ہو سکتا ہے, اجازت ہے کسی کو؟ کیوں اکٹھے ہوئے رہو تم لوگ, گرفتار کرو سب کو. ایک بندہ یہیں پہ لوگوں کے ساتھ کھڑا رہے, گاڑی منگوائے, ان کو اریسٹ کریں. کرو اس کو ادھر چیک کرو. کون سا؟ دو سو پچاس روپے کی ہے. یہ تین سو پچاس. یہ کتنے کی ہے؟ میرے پاس ریکارڈنگ کا 700 روپے بولا گیا مجھے. 700 روپے بولا گیا. ابھی میں دیکھتی ہوں یہ کیسے بیچتے ہیں. یہ شاپر نکالے دانے سارے شاپر. یہ کتنے کا بتایا مجھے آپ؟ جی. اور یہ ذرا ان سے پوچھے چھوٹا گوشت کیسے؟ سات بندے تھے دائرے بناؤ یہاں پہ, دور دور کھڑا کرو لوگ. تم لوگوں کے گندے کپڑوں کی وجہ سے اور زیادہ پھیلے گی. صاف کپڑے پہنو, ایپرن پہنو, لگاؤ اور نہ رکھنا ہم لے کر آؤ. ٹھیک ہے نکلو بھائی, چلو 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 بھائی کرو. نہیں جی نکل آئے.